السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے کہ خیریت سے ہوں گے، اور ہم سب کو اس مشکل کے وقت میں ایک دوسرے کا خیال کرنا ہے. کل میری جو ہے ایک منت کش سے ملاقات ہوئی، جو کہ گجر خان سے یہاں آئے ہوئے ہیں اور بندر کا تماشا دکھاتے ہیں. اور افسوسناک امر یہ ہے کہ وہ صرف 200 روپے کی دہاڑی کرتے تھے، اور وہ بھی کرنا مشکل ہے. اور جب میں نے ان سے پوچھا کہ ان کے پاس جو ہے وہ فون ہے، تو انہوں نے کہا نہیں، ان کو نہ فون ہے ان کے پاس، نہ ان کو SMS کرنا آتا ہے. تو وہ اس امداد سے بھی قاصر ہیں جو کہ حکومت جو ہے وہ اس وقت پرووائڈ کر رہی ہے. اور شاید بہت سے ایسے غریب لوگ بھی ہوں گے جن کے پاس شناختی کارڈ بھی نہ ہو. ویڈیو کے اگلے حصے میں آپ پہلے ان کی بات سنیں. بچے نکلتے نہیں ہیں باہر، بڑے لوگ نکلتے نہیں ہیں باہر، ہم غریب لوگ ہیں، مزدوری کرتے ہیں کرتے ہیں، 200 300 400 ملتا ہے، ہم بچوں کا پیٹ پال رہے ہیں. ابھی جس ٹائم یہ لاک ڈاؤن نہیں ہوا، اس ٹائم ہم جاتے ہیں مزدوری کرتے ہیں، بچوں کو کھلاتے ہیں. جس ٹائم بچے 2 روٹی کھاتے ہیں، ادھر 1 روٹی کھا رہے ہیں، کیا کر سکتے ہیں غریب لوگ ہم لوگ. تو یہ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ نے تو بڑے بڑے پیسے کا کیا ہے اعلان، تو آپ لوگوں کو نہیں کچھ ملا؟ وہ کہتے ہیں فون سے میسج بھیجیں، تو فیس بک سے میسج بھیجیں. میڈم دیکھو، ہم لوگ غریب لوگ ہیں، مجھے تو میسج کا نہیں پتا ہوتا میسج کس چیز کا کہتے ہیں. ہم پڑھے لکھے ہوئے ہیں تو ہم میسج بھیجیں کسی غریب کو، امیر کو، غریب لوگ امیر کو ہم کیسے بتا سکتے ہیں میسج کر کے؟ ہم ہماری اتنی سہج نہیں ہے، اتنی تعلیم حاصل نہیں ہے. رہتے کہاں ہیں آپ یہاں پہ؟ ہم گجر خان رہتے ہیں. صحیح. اور یہاں پہ آئے ہوئے ہیں کاروبار کرنے؟ کاروبار کے لیے. صحیح. بنتے ہیں بھائی، بہت بیٹا جینٹل مین بن کے دکھاتے ہیں، شاہ رخ خان بھی بنے، بہت بیٹا جینٹل مین بنتے ہیں، شاہ رخ خان بھی بنے، بہت بیٹا جینٹل مین لوگ بنائے، چھوٹے بیبی جینٹل مین. ابھی گاڑی بیگ بنائی، موٹر سائیکل چلاتے ہیں، بہت بیگ بنائے، بہت گاڑی کیسے چلتی بھائی، ساتھ سے پنکچر ہو جاتی ہے، گاڑی کو اٹھاتے ڈھونڈتے رہے، گاڑی کو اٹھائیں ورک شاپ بھی لے جائیں. پولٹری بن جائے مجنو، بھائی چائی دیوانہ بن جائے، بہت پاگل پولٹری بن جائے، ڈھونڈتے رہے. نہیں نہیں، شادی کرا کے چلتے ہیں، سسرال والے گھر میں بھی چلے رہے، ڈھونڈتے رہے، ہنستا رہے، بہت چلے سسرال والے گھر میں بھی چلے رہے بھائی، ہاں ڈھونڈتے رہے، بہت چلے سسرال والے گھر میں بھی چلے رہے. جیٹل مین میں ان کی جمپ لگائیں، بہت جمپ بھی لگائیں، شاباش. ایک اور لگاؤ دھندر، ایک اور لگاؤ، شاباش. ادھر بیٹھو، دعا کرو اور سلام بھی کرو. ہاں یہ اتنا چھوٹا سا ہے، اس کو آپ کھانے میں کیا دیتے ہیں؟ یہ کہاں سے ملا آپ کو؟ میڈم یہ ہماری بندری صبح ہے، اس نے بچہ دیا. اچھا، تو یہ کیا کھاتے ہیں؟ اس کا والد صاحب وہ ساتھ ہیں میرے. اچھا. اور اس کی ماما گھر. اچھا، کدھر ہے اس کا وہ والد صاحب؟ سامنے. اس کو بھی بلائیں. یہ کھاتے کیا ہیں؟ ہر چیز بھی کھا لیتے ہیں. اس کا نام کچھ رکھا ہوا آپ نے؟ اس کا نام رکھا ہوا چھوٹا بیٹی. اچھا، اور اس کا کیا نام ہے؟ ہیلو، کیسے ہو؟ او ہو، اس کا والد ہے. آپ لوگ انہیں کیا کھلاتے ہیں؟ کیا کھلاتے ہیں ان کو؟ میڈم ہم نے تو بچوں سے بھی زیادہ پیارا رکھا ہوا ہے، ہم اس کو کھلاتے ہیں، دودھ پلاتے ہیں، بنانا کھلاتے ہیں، ایپل کھلاتے ہیں. اور اس کے بڑے والے کا کیا نام ہے؟ بڑے والے کا نام مسٹر ریمبو رکھا ہوا ہے. اچھا، مسٹر ریمبو، ہائے. کیا کریں گزارا، یہی کرتے بات چھوٹے چھوٹے میں نا بھائی. صحیح. کتنا کما لیتے ہیں آپ لوگ؟ یہی 200 300 روپے بن جاتا ہے روز کے. کبھی ایسا ہوتا ہے کبھی 400 بن جاتا ہے، مشکل بات 500 تک جاتے ہیں، نہیں بنتا ہے. چاہتے ہیں کہ مار کے کچھ ہم کو کر جاتے ہیں. تو حکومت کو کچھ کہنا چاہیں گے؟ حکومت کے بارے میں کیا کہنا چاہیے، کہتے ہیں میچز بھیجو، میچز بھیجنا ہم کو آتا نہیں، ٹھیک نہ ہمیں پتا کیسے بھیجنا ہے کیسے نہیں بھیجنا. ویسے یہ وائرس حکومت نے پیسے بھیجے غریب کے لیے ابھی تک بھی، تو یہ وائرس سے ڈر نہیں لگ رہا آپ لوگوں کو باہر کام کرتے ہوئے؟ لگتا تو ہے، باقی ڈر کیا کریں، مجبوری ہے، چھوٹے چھوٹے بچے جو کہاں سے کھائیں گے. کتنے لوگوں کی آپ کفالت کر رہے ہیں؟ کتنے لوگ گھر گھر میں کتنے لوگ ہیں؟ گھر میں جی 5 بہنیں، تو 2 بھائی چھوٹے، ایک والد صاحب نہیں ہے.
جی تو میں یہ کہوں گی کہ اس طرح کے بہت سے لوگ ہیں جو کہ اپنے گھروں کا بوجھ چلا رہے ہیں، بندر تماشا کرتے ہیں، چھابڑی لگاتے ہیں، ریڑھی والے ہیں، مالی ہیں، مزدور ہیں، بہت سے ایسے لوگ ہیں، کام والی ہیں جو گھروں میں صفائیاں کرتی ہیں، ایسے بہت سے لوگ ہیں جو کہ اس وقت مشکل کا شکار ہیں، اور میں یہ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ جو ہیں ان کی خود مدد کریں گے۔ ہر چیز جو ہے وہ ہمیں حکومت پہ نہیں چھوڑ دینی چاہیے، کچھ جو ہے وہ ہمارا بھی فرض بنتا ہے، اور ہمیں یہ چاہیے کہ ہم ایسے لوگوں کی مدد کریں اور ان کے لیے جو ہے وہ راشن کا بندوبست کریں، انہیں پیسے دیں، زکوٰۃ اور خیرات دیں۔ اس طرح اللہ تعالیٰ بھی ہم سے خوش ہوگا، اور اس مشکل کے وقت میں جو غریب لوگ ہیں وہ بھی اپنا جو ہے وہ گزر بسر صحیح طریقے سے کر سکیں گے، کیونکہ لاک ڈاؤن کے لیے بہت مشکل ہے۔ تو ہم سب کو یہ چاہیے کہ ہم سب ایک دوسرے کی مدد کریں، ایک دوسرے کے کام آئیں، اور خاص طور پہ اس طبقے کے کام آئیں جو کہ پسا ہوا ہے، مظلوم ہے اور غریب ہے، انہیں راشن خرید کے دیں، دوائیاں خرید کے دیں، انہیں پیسے دیں، مدد کریں، ان کو دھتکاریں نہیں، ان سے نفرت نہیں کریں اور نیکی کریں، اور کیا پتہ کہ اللہ تعالیٰ کو کون سی نیکی پسند آ جائے اور ہم سب جو ہیں اس وبا سے ہماری جان چھوٹ جائے۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔